جلاؤ علی علی کر کے اور منبروں کو جلاؤ علی علی کر کے قسم خدا کی تمہاری مدد کرے گا خدا, تم خدا کو بناؤ علی علی نعرہ علی. ماشاءاللہ علی علی چند لوگوں کو بنایا تھا اس میں ٹھیک تھی بنایا ان شاء اللہ ان سے کم تین مدد بات کو آگے بڑھاؤں گا بس مت کے ساتھ کیسے ان شاء اللہ آتے ہیں I'm not.
مقدر کی بات ہے، قطرے کے دم پہ آ